اللہ پڑھلا الہ الا اللہ. کہتے جی کہ ایک شخص اپنے ملک سے آیا مکہ مکرمہ میں, عمرہ کر لیا, پھر مدینہ شریف چلا گیا. اب وہاں سے وہ حج قران کا احرام باندھ سکتا ہے؟ حنفی مسلک میں تو نہیں باندھ سکتا ہے, کیونکہ حنفی مسلک یہ کہتا ہے کہ قران کا احرام ہر آدمی اپنے میقات سے باندھے جو اس کا میقات ہے. جیسے پاکستان ہے تو آپ کا میقات وہ ہے, مدینہ منورہ تو آپ کا میقات نہیں ہے, تو اس لیے وہ قران. اچھا, باقی یہاں کے جو ائمہ ہیں ان کے نزدیک ویسے بھی وہ قران نہیں کر سکتا. ان کے نزدیک قران کی شرط یہ ہے کہ قربانی کا جانور ساتھ ہو تو پھر وہ نیت قران کی کرے, اگر قربانی کا جانور ساتھ نہ ہو تو پھر قران نہیں کر سکتا, تمتو کرے گا یا افراد کرے گا. اصل بات یاد رکھو, یہ ٹھیک ہے کہ حنفی مسلک میں حج قران افضل ہے, لیکن اللہ جو نصیب کرے شکر کرو. تمتو نصیب ہو, حج افراد نصیب ہو, اللہ کی نعمت ہے. ضروری نہیں ہے کہ ہر آدمی قران کر لے, یہ حکمتیں ہیں اللہ کی. اگر ہر آدمی قران کرتا تو قربانی کرنا اور منا میں تو پھر جگہ ہی نہ ہوتی. حضور پاک نے قران کیا ہے, لیکن چونکہ آپ کے جانور بھی ساتھ تھے. میرا بیٹا رمضان میں فوت ہو گیا, اس کے ذمے نمازیں قضا باقی ہیں, تو اس کے بدلے میں صدقہ دے دیں آپ. کہتے جی کہ آپ کس مسلک سے تعلق رکھتے ہیں؟ الحمدللہ ہم مسلمان ہیں, اللہ اللہ کے رسول کے تابع ہیں. فقہ چونکہ ہم نے حنفی پڑھی ہے اسی لیے اس کو ہم ترجیح دیتے ہیں, ورنہ ہم تمام ائمہ کو برحق سمجھتے ہیں. کوئی شخص وزٹ ویزے پہ آیا, وہ رہ گیا کہ حج کروں گا, ٹھیک ہے, ابھی اللہ نے منع نہیں کیا, باقی قانون جانے تم جانو. حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب, حضرت مفتی محمود صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بیٹے جو ہیں, وہ عالم ہیں کہ نہیں؟ بہت بڑے عالم ہیں, صرف عالم نہیں, الحمدللہ مکمل انہوں نے دورہ کیا ہے, دورہ پڑھا ہے, اور بڑا اللہ کی رحمت سے قرآن پاک قرآن کے ساتھ پڑھا ہے, عالم ہیں. اگر ان کو کوئی برا کہتے ہیں, اپنی عاقبت خراب کرتا ہے, ان کا کیا بگاڑتا ہے؟ کہتے جی کہ ہمارے ملک میں, پاکستان میں لوگ علماء کو گالیاں دیتے ہیں. دعا کرو اللہ ہدایت دے, آپ کے ملک پہ ایک بڑا مشکل وقت پڑا ہوا ہے. اسباب کی حد تک ملک کی محافظ فوج ہوتی ہے, اگر ہم ان کے گھروں کو بھی جلانا شروع کر دیں تو پھر ہمارے پلے میں کیا رہے گا؟ ہمارا تو فرض ہے کہ ہم ان کا احترام کریں. وہ لوگ ہیں جو دشمن کو دیوار بن کے روکے ہوئے ہیں, پہاڑوں پہ, گلیشیئر میں, جبکہ ہاتھ باہر نکالو تو ہاتھ سن ہو جاتا ہے, وہاں وہ ڈیوٹیاں دے رہے ہیں, اور ہم جا کے ان کے گھروں کو آگ لگا دیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. مولانا فضل الرحمان کو گالیاں دیتے ہیں تو ان کو تو ثواب ملے گا, آپ کے اعمال تباہ ہو جائیں گے.